बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मोदी ने आपको बताया कि पाकिस्तान को धमकी दी, पाकिस्तान ने जवाब दिया आप हमारा पानी बंद करेंगे, हम आपकी सांस बंद कर देंगे। मामला यहाँ नहीं रुका। असल मामला अब ये है कि अजीत डोवल को हंगामी बेसिस बहुत ही इमरजेंसी दौरे पर इस वक्त रूस रवाना किया जा रहा है और ये दौरा होने के लिए जा रहा है और रूस में वो जाकर पैगाम देंगे मोदी का पुतिन को कि हमें आप अर्जेंट बेसिस पर S-400 की डिलीवरीज दें। जंग छिड़ने वाली है और हम भरपूर तैयारी कर रहे हैं और 7 न्यू ऑर्डर से निकली जा रही है कि हमें S-400 यानी डिफेंस सिस्टम मजीद दे। हमने पूरे के पूरे इंडिया को मुख्तलिफ जगहों पर कवर करना। देखिए, 2 चीजें इस पर बड़ी क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। एक चीज ये है कि S-400 उनका हुआ है तबाह। अब जाहिर सी बात है वो गैप है। एक S-400 जो रिमेनिंग रह गए थे वो लेने के लिए उन्होंने जाना और न्यू ऑर्डर्स। अब इसमें होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए था कि रूस को बयान देता, रूस ने बयान नहीं दिया। इन्होंने पूरी कोशिश की कि रूस किसी तरह को बयान दे दे कि पाकिस्तान का S-400 यानी जो तबाह करेगा दावा झूठा है। रूस ने इनकार किया। ये एग्जैक्टली इसी तरह है जिस तरह फ्रांस ने ये बात कही कि इस सूरत हाल में जी राफेल तैयारा गिरा है। अब हुआ ये कि अजीत डोवल को रवाना किया जा रहा है, अनिल चंद दिन में पहुंचने वाले हैं और वो वहां पर जाकर मुलाकात करेंगे और वहां पर जाकर क्लियर पैगाम दिए कि आपके पास असल में बहुत सारी ऐसी बैटरीज है जो इस वक्त रूस खुद इस्तेमाल कर रहा है S-400 की। इंडिया ये चाह रहा है कि 2 तरह की चीजें होती है। एक तो होता है कि आप जो ऑर्डर दिया आपको मिलेगा, एक वो चाह रहे हैं कि आप हमें अर्जेंट बेसिस पर S-400 दे दे। अब पूरे रूस के अंदर S-400 डिप्लॉयड है हर जगह पर और कुछ ऐसी सूरत आन होती है जैसे S-400 इन्होंने बना के रखे भी होते हैं। जाहिर सी बात है वो अपने इस्तेमाल के लिए रखे होते हैं, लेकिन बड़ी अजीबोगरीब बात होती है कि वो S-400 वो एक्सपोर्ट वर्जन नहीं है। याद रखिएगा, जो एक्सपोर्ट वर्जन होता है उसकी क्वालिटी हमेशा डाउन होती है, चाहे वो चाइना को देना हो या किसी और को। अब इंडिया ये चाह रहा है कि जो S-400 इस वक्त रूस इस्तेमाल कर रहा है हमें हंगामी बेसिस पर आप वो दे दे, चाहे वो यूज में है, हमने डिप्लॉय करना है और हमने लड़ाने की। कोई सेकेंड हैंड गाड़ियों का मामला थोड़ी है, तुमने चला लिया मैंने चला लिया, ये असल में डिफेंस होता है। अब इस सूरत हाल में रूस का क्या जवाब होगा, क्या मामला होगा, ये तो गलत बात है। लेकिन एक बात है कि रूस इनको S-400 अर्जेंट बेसिस पर प्रोवाइड करने के लिए जा रहा है। देखिए, अब आपको यूक्रेन की जंग पता है कि यूक्रेन की जंग इस वक्त काफी हद तक यानी वो जो इंटेंसिटी थी उसकी वो उस लेवल की अभी नहीं रही। बातचीत जारी है, मामला भी तय होने की कोशिश हो रही है कि लड़ाई कम करे और टेम्परेचर भी दोनों साइड पर ट्रम्प ने डाउन करवाया है। बंद अभी नहीं हुई, जंग जारी है। लेकिन इस सूरत हाल में इंडिया ने रिक्वेस्ट की है कि आप हमें S-400 प्रोवाइड करें। क्यों? जो 2 वजूहत है। एक तो उनका S-400 आया हुआ, दूसरी सूरत हाल ये है कि S-400 का जहां तक मामला है उन्होंने अब मुख्तलिफ जगहों पर डिप्लॉय करना है क्योंकि वो लड़ने जा रहे हैं बड़ी जंग और बड़ी जंग में उनको पता है कि हमले होंगे और उन हमलों को रोकना है हर सूरत S-400 ने। लिहाजा वो अर्जेंट बेसिस पर जा रहे हैं और ये भी पॉसिबिलिटी है कि इस सूरत हाल में हो सकता है आयरन डोम। और आपको पता है कि इंडिया इस वक्त चाह ये रहा है कि मुस्तकबिल के अंदर यानी अमेरिका से उन्होंने 3rd एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम भी लेना है। ये भी वो लेना चाह रहे और उसके बाद ये भी मामला सामने आ रहा। अब असल में ये जो अर्जेंट बेसिस पर अजीत डोवल को रवाना किया जा रहा है इसका मतलब ये देखिए, अजीत डोवल बड़ा खतरनाक इंसान, बेशक वो पाकिस्तान का दुश्मन है, लेकिन आपको मानना पड़ेगा कि वो इस वक्त पूरे इंडिया के अंदर यानी सबसे तगड़ा जो ब्रेन हो सकता है वो है और उसकी पॉलिसी बड़ी खतरनाक होती है और वो किसी तरह का कोई रिस्क लेने से डरता नहीं है। दहशतगर्दी करवाना हो, हमले करवाना हो, उसका फेमस जुमला है हम कांटे से कांटा निकाले। ये TTP और BLA से पहले के मामला थे, यानी उसने जो बात की थी। बहरहाल इस सारी सूरत हाल के अंदर एक बात है कि वो कोई डील को स्ट्राइक करना चाहता है और इस सारे मामले में मोदी उसको रवाना करे कि जाओ तुम जाकर वहां से लेकर आओ और वो अपनी जबान में कहेंगे भाई हमें जंग की जरूरत है। एक बात आप ज़हन में रखिएगा, जब रूस पर कड़ा वक्त था तो इंडिया ने इसका साथ दिया था। इंडिया ने ऐलानी के हथियार दिए, हथियार लेने का मामला नहीं था।
جب امریکہ کا پیک پر پریشر تھا تو انڈیا نے روس کی ایک تو مذمت کرنے سے انکار کیا تھا، اور وہ یورپ اور امریکہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو گئے تھے کہ نہیں، ہم نے روس کے خلاف نہیں جانا، جو مرضی ہو جائے. اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ ان سے S-400 نہ لیں، ڈاٹا ہم پابندیاں لگوا لیں گے کیپسا کی، لیکن انہوں نے کہا نہیں. بعد میں انڈیا کا یعنی بازو بڑا طاقتور تھا تو وہ پابندیاں بھی نہیں لگی. اور اس کے بعد جب پوری دنیا نے تیل لینا بند کر دیا تھا تو روس سے تیل انڈیا نے لینا شروع کیا تھا، اور بلکہ 50% 40% ڈپینڈ کرتا ہے کس طرح کس وقت انہوں نے ڈسکاؤنٹ لے کر یورپ کو بھی بیچا. اور اس صورتحال میں آج بھی یورپ لیتا ہے وہ تیل. تو انڈیا کے بارے میں برٹن نے کہا تھا کہ یہ ہمارے سب سے اسٹرانگ اتحادیوں میں سے ایک ہے، اور جب ہمیں ضرورت تھی تو انہوں نے ہمارا ساتھ دیا تھا. اب وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ جنگ چھڑنے والی ہے مڑی، ہمیں S-400 چاہیے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ پیوٹن اس درخواست کو ریجیکٹ کر دے، کیونکہ دیکھیے S-400 کے بارے میں بیان دینا وہ ایک الگ صورتحال تھی، کیونکہ چائنا اس سارے معاملے میں تھا، ان کو پتہ ہے تباہ ہوا ہے، اور اس کے بعد سیٹلائٹ امیجز بھی ہیں. یہ اگر روس نے کہہ دیتا کہ بھئی نہیں یہ تباہ نہیں ہوا، پاکستان جھوٹ بول رہا، آپ دیکھتے اگلے دن ہی سیٹلائٹ امیجز جاری ہو جانی کہ دیکھیں ہم نے تباہ کر دی. وہ ابھی تک موجود ہے، ریئل ٹائم انٹیلیجنس ہے. یعنی آپ سوچیں چائنا کا بیٹو سیٹلائٹ ریئل ٹائم میں فوٹیج بنا رہا ہے. اسی طرح ایگزیکٹلی رافیل کا معاملہ، اگر یہ انکار کر دے کہ رافیل نہیں گرا، فرانس سے کیا دیتا نہیں جھوٹ بول رہے سارے، تو آپ دیکھتے اس کی بھی مناظر جاری کر دیتے. اس وقت سب سے بڑا کام یہ ہے کہ S-400 ڈپلائی کروانا، اور ساتھ S-500 کا آرڈر بھی دینے کے لیے جا رہی. دیکھیے ٹرمپ اس بات کو پسند نہیں کر رہا، حتیٰ کہ ٹرمپ برٹن کا دوست ہے لیکن وہ پسند نہیں کر رہا. وہ چاہ رہا ہے کہ انڈین ڈیفنس کے سارے آرڈرز ہمیں دے. یہ جو انڈیا کے ساتھ ان کی لڑائی ہے اس میں بہت بڑا فیکٹر یہ ہے کہ وہ روس کو دور کرنا چاہتا ہے. دیکھیں مشکل وقت میں انڈیا نے روس کا ساتھ دیا تھا، اب روس یہ چاہ رہا ہے کہ انڈیا کو پے بیک کرے، اور وہ کریں گے. اور آپ دیکھیں گے دیکھیے آج یہ برہموس میزائل جو بنائے ہیں اور روس اور انڈیا نے مل کر بنائے. اب یہ برہموس میزائل ظاہر سی بات ہے پاکستان میں جب آ کر ہٹ ہوئے نور خان بیس سے لے کر ہر جگہ پر، پاکستان کے لیے بڑی الارمنگ سچویشن تھی. ظاہر سی بات ہے ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا جو ڈیفنس سسٹم ہو وہ نیکسٹ ٹائم انڈیا حملہ کرے تو زیادہ اسٹرانگ ہو. انڈیا اس صورتحال میں اصل میں یہ بھی چاہ رہا تھا کہ فرانس ان کو رافیل کے سورس کوڈ بھی پرووائڈ کر دے تاکہ وہ اس میں ماڈیفکیشن کر کے پاکستان یہ جو ریڈار جیم کرے اور چیزیں کرے اس سے وہ نجات حاصل کر سکے. بہرحال یہ سارے کے سارے معاملات بھی سامنے رکھے تھے، لیکن اس وقت جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے وہ بڑی حیران کن ہے. وہ ہے کہ روس ہر طرح کی انفارمیشن اور تمام چیزیں پرووائڈ کرے. اب یہاں ایک بڑا کلیش آتا ہے. دیکھیے چائنا ہے روس کا اتحادی، اور چائنا پرووائڈ کر رہا ہے پاکستان کو ہر طرح کی ٹیکنالوجی. اب یہ ٹیکنالوجی روس کے پاس بھی ہے اور انڈیا اس کی مدد طلب کرنا چاہتا ہے. اب یہ بڑا کلیش ہوگا کہ اگر روس ان کو پرووائڈ کرتا ہے ٹیکنالوجی اور وہ چاہتا ہے کہ ٹیکنالوجی ان کو پرووائڈ کرے، تو اس صورتحال میں سارے کا سارا معاملہ سب کلیئر ہو کہ اب پاکستان کو اس کو توڑ نکالے. دیکھیے روس کرے یا نہ کرے تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن اسرائیل ضرور کرے گا، اور امریکہ فی الحال کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا. دیکھیے امریکہ یہ جو رافیل طیارے گرے، یہ جو امریکہ کے F-35 ہوتا ہے تو وہ کر دیتا. وہ ظاہر سی بات ہے چاہتا کہ بھئی ہمارے طیارے نہ گرے، لیکن سے دوسرے کے گریں گے تو پھر وہ چاہے گے کہ امریکی اسلحہ خریدے. یہ ٹرمپ کی بڑی عجیب و غریب صورتحال ہوتی ہے جو ساری دنیا کے سامنے اپنی یہ چیزیں رکھتے ہیں. اب یہ اصل کہانی دیکھنے والی ہوگی کہ ایک طرف US کا معاملہ یہ ہے کہ ٹرمپ چاہ رہا ہے کہ انڈیا پیوٹن سے دور رہے. یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے. وہ چاہ رہا ہے کہ انڈیا پیوٹن سے دور رہے، ہم رہے ان کے ساتھ. اس کی ریزن یہ وہ چاہ رہا ہے کہ روس ہمارا محتاج ہے. اب دیکھیے ٹرمپ نے کہا ہے کہ جنگ جب ختم ہوگی تو میں اس جنگ کے بعد بہت بڑی ٹریڈ کروں گا روس کے ساتھ. وہ چاہ رہا ہے کہ روس بھی میرا محتاج ہو، انڈیا بھی ہو، پورا ورلڈ ہمارا محتاج. یعنی آپ اندازہ کریں کہ ایک ملک نے ٹرمپ تو مزاج میں کہا کہ ہم آپ جیسے بڑے تو نہیں ہیں، لیکن ہم لوگ بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنے ویٹ سے بف پنچ مارے، یعنی اپنی حیثیت سے زیادہ کرنے کی کوشش کر. تو ٹرمپ نے اسی وقت کرا، اسی وقت اوپنلی اس نے بات کی. اس نے کہا اچھی بات ہے اور ہونا بھی نہیں چاہیے آپ کو امریکہ سے. یعنی ایک ہوتا ہے کہ آپ چلے مزاج میں بات کہتے ہیں، لیکن آپ ہر ٹائم یہ کہیں کہ دنیا آپ سے دبتی رہے. اس بندے کا بے اعتبار کوئی نہیں کیا جا سکتا جو اس وقت ساری سچویشن. یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ اس وقت حالت ہی ہو چکی ہے
کہ آج ایران نے کہہ دیا ہے کہ اگر ہم پر اٹیک ہوا تو امریکہ اپنی خیر منائے، کیونکہ امریکہ کی مدد اور مرضی کے بغیر اسرائیل کی جرت نہیں ہے کہ وہ ہم پر اٹیک کر سکے۔ جس صورتحال میں یہ جو ٹرمپ کا کہنا ہے کہ وہ اسرائیل خود کوشش کر رہے ہیں، فلانا کر رہے ہیں، ایران کو پتا ہے کہ ہمیں آپ پاگل نہ بنائیے، آپ کسی اور کو پاگل بنا سکتے ہیں، لیکن آپ ہمیں پاگل نہیں بنا سکتے۔ بہرحال اس سارے صورتحال کے اندر سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ معاملات کافی حد تک پاکستان اور انڈیا کے خراب ہونے والے۔